Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah, velhamdülillah, ve la ilahe illallah, ve allahu akbar. Ve la havla ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La melde'e ve la melde'e minallahi illa ileyh. Allahümme bika asbahna ve bika amseyna ve bika nahya ve bika namutu ve ileyken mesir. Allahümme bika sallayna ve bika rakana ve bika sajidna ve bika qara'na. Rabbika adna du'u. Subhanallah ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nesir. Hasbi Allah la ilahe illa hu aleyhi tevekkeltu ve rabbul arşir azim. Elhamdülillahi elhamdülillahi rabbil alemin, adede halkihi ve rıza nefsihi ve zinete arşihi ve zâde kelimatihi. Subhanallah ve hamdihi adede halkihi ve rıza nefsihi ve zinete arşihi ve zâde kelimatihi. Subhanallah ve hamdihi, subhanallahil azim. الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد وآله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. أما بعد، وإنكم لتسألن يوم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم، صدق الله العظيم. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Muhammedin kema sallaita ala İbrahim ve ala ali İbrahim innaka Hamidun Majid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barakta ala İbrahim ve ala ali İbrahim innaka Hamidun Majid. Cezallahu anna Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve alihi ve sellem. Müdürgan-ı Muhterem Mevlana Selim Sahib Zorat Damat Bülkasım'ın kehvali zeminki ek beyan ka cismi önüne şükür ki hakikat ko beyan firmaya hai. اس کا تذکرہ شروع ہوا تھا. ان کے بیان کے خلاصہ یہ ہے کہ شکر کے کچھ مقام ہیں، کچھ ارکان ہیں. ان میں سے پہلا رکن یہ ہے کہ سب سے پہلے ہمیشہ اس بات کا دل میں یقین ہو کہ یہ جتنی نعمتیں اللہ سبحانہ وتعالی نے مجھ کو عطا فرمائی ہیں، یہ مجھے بلا استحقاق صرف ان کے فضل سے ملی ہیں. صرف ان کا فضل ہے، ان کا عطا ہے، ان کا کرم ہے، ان کا احسان ہے. میرا کوئی استحقاق نہیں تھا. انسان جب اپنے استحقاق سمجھتا ہے تو پھر شکر کی طرف اس کی توجہ نہیں جاتی، بلکہ اپنی صلاحیت کی طرف نظر آتی ہے کہ میں مستحق تھا. کیوں مستحق تھا؟ میرے اندر یہ صلاحیت ہے، میرے اندر یہ ڈگری ہے، میرے اندر یہ کمال ہے. پھر اپنے کمالات کے اوپر نظر آتی ہے، اور جب اس پر نظر جائے گی کہ اللہ بہت آپ کے فضل سے ہے، تو اپنی نفی ہو جائے گی کہ میرے اندر کچھ ہے ہی نہیں، میرے اندر کوئی کمال کچھ نہیں، بس جو کچھ ہے اللہ آپ کا فضل اور آپ کا احسان. تو شکر کے حقیقت میں پہلا رکن یہ ہے کہ انسان ہر نعمت کو بس یہ سمجھے کہ میرے رب نے بلا استحقاق یہ نعمتیں مجھ کو عطا فرمائی ہیں. اور حقیقت بھی یہی ہے، اس کے اندر کوئی مبالغہ نہیں ہے، حقیقت ہے. صرف ان کا فضل ہے، ان کا احسان ہے. تو دل میں ہمیشہ اس بات کا یقین ہو. اور دوسرا رکن یہ ہے کہ زبان سے بھی نعمتوں کے اوپر اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں. زبان سے بھی اللہم لک الحمد و لک الشکر، اللہم لک الحمد و لک الشکر ہر نعمت کے اوپر. اور پھر اس کے اندر ہر موقع کی جو دعا ہے، ہر موقع کی جو دعا ہے، ان دعاؤں کو ہم یاد کر لیں، اور ہر موقع کی دعاؤں کو پڑھنے کا اہتمام شروع کر دیں، تو انشاءاللہ اس سے دو فائدے ہوں گے. ایک تو یہ ہے کہ اس نعمت کے بعد شکر ادا ہو جائے گا. کھانا کھایا ہم نے، تو کھانے کے بعد کی جو دعا ہے مشہور ہے، عام طور پر ایک دعا تو بہت مشہور ہے، الحمد للہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمین. ورنہ علماء نے تحقیق کرنے کے بعد تقریباً چھ دعائیں جمع کی ہیں تقریباً. جو بھی دعا آپ کو یاد ہو، اللہم لک الحمد الحمد للہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمین مشہور ہے، الحمد للہ الذی اطعمنی ھذا ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوۃ. بڑی اچھی دعا ہے کہ اللہ یہ آپ نے مجھے کھلایا، یہ نعمت ادا فرمائی، من غیر حول منی میری کسی طاقت کے بغیر، ولا قوا میری کسی قوت کے بغیر، یہ صرف اور صرف آپ کی عطا ہے اور آپ کا فضل ہے
اور آپ کے عطا اور فضل سے یہ کھانا مجھ کو آپ نے عطا فرمایا ہے. تو ہر موقع کی دعا, پانی پیا تو پانی پینے کے بعد کی دعا, کپڑا ہم پہن رہے ہیں تو کپڑا پہننے کے بعد کی دعا, کار کے اندر بیٹھ رہے ہیں تو کار کے اوپر ڈرائیونگ ہم نے شروع کی, بیٹھ کے سواری شروع ہو گئی اس کی دعا, غرض ہے کہ ہر موقع کی جو دعا ہے اس دعا کو پڑھنے کی برکت سے انشاءاللہ اس نعمت کا شکر ادا ہوگا, اور اس کے ساتھ ساتھ ہر وقت کی دعا پڑھنے کی برکت سے انسان ذاکر بن جاتا ہے. اس لیے کہ ہر دعا کے اندر اللہ کا ذکر ہے, ہر دعا میں الحمدللہ آتا ہے, ہر دعا کے اندر اللہ پاک کا نام آتا ہے, تو اس کی برکت سے انسان ذاکر ہو جاتا ہے اور ذکر کی جو برکت ہے وہ بھی ملنا شروع ہو جاتی ہے, تو نعمتوں کا شکر بھی ادا ہوتا ہے اور نعمتوں کے شکر کے ادائیگی کے ساتھ ساتھ ذاکر بھی ہو جاتا ہے. اور پھر جیسے کہ پرسوں ایک دعا کا تذکرہ ہوا تھا کہ ہم صبح شام اس دعا کو پڑھنے کی عادت ڈالیں, تو اس دعا کے پڑھنے کے اوپر حضرت پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو اس کی فضیلت بیان فرمائی ہے کہ یہ دعا صبح کے وقت پڑھ لیں, فقط ادا شکر یوم ہی, تو اس کو اس دن میں جتنی نعمتیں ملی ہیں ان تمام نعمتوں کا شکر ادا ہو جائے گا. وہ کیا دعا ہے؟ اللہم ما اصبح بی من نعمت, اے اللہ جن نعمتوں کے ساتھ میں نے صبح کی ہے, اس وقت آپ نے جو جن نعمتوں کے ساتھ مجھ کو صبح ہونے کے وقت عطا فرمائی, ومن کا وحدک, یہ سب کے سب نعمتیں آپ ہی کی طرف سے ہیں, تنہا آپ کی طرف سے ہیں, لا شریک الگ, ومن کا وحدک لا شریک الگ, یہ سب نعمتیں آپ کی طرف سے ہیں, آپ تنہا ہیں, آپ کا کوئی شریک نہیں, ولک الحمد ولک الشکر, ولک الحمد ولک الشکر. صبح کے وقت یہ دعا پڑھ لے تو انسان کو اس دن کے اندر جتنی نعمتیں ملی ہیں, حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا فقط ادا شکر یوم ہی, اس نے اس دن کا شکر ادا کر دیا. ومن قال حین یمسی, اور شام کے وقت یہ دعا پڑھے, البتہ ذرا سا لفظ بدل دے, صبح کے وقت پڑھ رہا ہو تو ما اصبح بی یہ لفظ استعمال کرے گا, اور اگر شام کے وقت ہے تو یوں دعا کرے اللہم ما امسا بی, صبح کے وقت میں ما اصبح بی اور شام کے وقت میں ما امسا بی من نعمت فمن کا وحدک لا شریک لک فلک الحمد ولک الشکر. تو فرماتے ہیں حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم فقط ادا شکر لیلتی ہی, تو اس نے اس رات میں جو نعمتیں ملی ہیں ان نعمتوں کا شکر ادا کر دیا. تو ہر وقت کی جو دعائیں منقول ہیں ان کا اہتمام ہو, صبح شام یہ دعا کا اہتمام ہو, تو امید ہے پھر امید ہے کہ انشاءاللہ قیامت کے دن نعمتوں کا جو سوال ہے انشاءاللہ ان دعاؤں کی برکت سے آسان ہو جائے گا, انشاءاللہ ان دعاؤں کی برکت سے اللہ تعالیٰ آسانی کا معاملہ فرمائیں گے. تو یہ دوسرا رکن ہوا, تو پہلا رکن یہ کہ ہر نعمت کو اللہ کا فضل سمجھے, اور دوسرا شکر یہ ہے کہ زبان سے بھی ان نعمتوں کے اوپر شکر ادا کرتا رہے اور ہر موقع کی دعا پڑھتا رہے تو انشاءاللہ شکر ادا ہوتا رہے گا. اور تیسرا رکن جو بہت اہم ہے, بہت اہم, وہ یہ ہے کہ اللہ کی جتنی بھی نعمتیں ہیں ان کا صحیح استعمال ہو, صحیح استعمال, تو زبان سے بھی شکر ادا کرے اور اس نعمت کو اللہ کی عطا بھی سمجھے, اور پھر عطا سمجھنے کے ساتھ صحیح استعمال. مثال کے طور پر ہمارے جسم کے اندر اللہ تعالیٰ کی بے شمار نعمتیں ہیں, ابھی اس وقت ہمارے سامنے آنکھ ہے جسے ہم دیکھ رہے ہیں, ہاتھ ہے جس سے ہم پکڑ رہے ہیں, پیر ہیں جس سے ہم چل کر یا ڈرائیونگ کر کے مسجد میں الحمدللہ پہنچے ہیں. مثال کے طور پر آنکھ, تو آنکھ کے اوپر سب سے پہلے ہے کہ اللہ آپ نے اپنے فضل سے ادا فرمایا ہے, ورنہ بیچارے کتنے ایسے ہیں جن کی آنکھیں کام نہیں کر رہی ہے, نابینا ہو گئے یا آنکھوں میں تکلیف ہے, اور آنکھوں کی تکلیف کی وجہ سے وہ صحیح دیکھ نہیں سکتے. ایک تو یہ, پھر دوسرے کہ آنکھ کی نعمت کے اوپر اللہ آپ کا شکر ہے کہ الحمدللہ آپ نے صحیح سالم آنکھ عطا فرمائی, اللہم لک الحمد ولک الشکر. یہ دو نعمتیں تو ہوئی. اب اس کے بعد جو تیسری جو رکن ہے وہ یہ ہے کہ آنکھ کا صحیح استعمال, آنکھ کو صحیح استعمال کرے قرآن پاک کے پڑھنے میں, کوئی حدیث شریف کے پڑھنے میں, قرآن دین کی باتیں پڑھنے میں, اللہ کے کائنات کے اندر غور و فکر کرے, آسمان کو دیکھے اللہ کی حمد بیان کرے, اللہ کی عظمت کو بیان کرے, کسی درخت کو دیکھا تو اللہ کا اس کے اندر کیا کاریگری ہے, کوئی پھل ہاتھ میں آ گیا تو اس میں اللہ تعالیٰ کی کیا صنعت ہے, تو اللہ کی کائنات میں غور کرے, ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار الآیات لأولی الالباب. ان چیزوں میں غور و فکر کرنے سے ایک تو یہ ہے کہ انشاءاللہ اپنی آنکھ کا صحیح استعمال ہو رہا ہے, اور دوسرا یہ کہ غور و فکر کرنے کی برکت سے
اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے وجود کا یقین دل میں آ رہا ہے کہ اس کا پیدا کرنے والا کوئی ہے اور وہ کون ہے؟ میرا اللہ ہے، میرا رب ہے. جب اللہ کے وجود کا دل میں یقین پیدا ہوگا تو ایمان کا جو نور ہے اس میں اضافہ ہوگا، اس میں اور ترقی ہوگی. تو اللہ کی کائنات میں غور و فکر کرنے سے آنکھ کا صحیح استعمال ہو رہا ہے، پھر آنکھ کے صحیح استعمال کے ساتھ اللہ کے وجود کا یقین دل میں آ رہا ہے، اور اللہ کے وجود کے دل میں یقین آنے کے ساتھ اللہ کی معرفت بڑھ رہی ہے، ایمان کا نور بڑھ رہا ہے. اس صحیح استعمال کی برکت سے یہ تمام چیزیں حاصل ہوئی. اور اگر یہ آنکھیں غلط استعمال کریں ہم، معاذ اللہ، نہ حرام چیزوں کو دیکھنے میں، نہ محرم غیر محرم عورتیں ان کو دیکھنے میں، کسی کو حقارت کی نظر سے معاذ اللہ دیکھ رہا ہے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، ہر مومن قابل احترام ہے، تو احترام کے بجائے اس کو تحقیر کی نظر سے دیکھ رہا ہے، تو یہ آنکھ کا بالکل غلط استعمال ہے. تو چاہے وہ آنکھ کی نعمت کے بعد اللہ کا شکر ادا کر رہا ہو کہ اللہ آپ نے مجھ کو صحیح سالم نعمت عطا فرمائی، آنکھ صحیح سالم عطا فرمائی، لیکن آنکھ کا غلط استعمال ہو رہا ہے، تو اس غلط استعمال کرنے کے نتیجے میں وہ حقیقی معنی کے اندر شاکر نہیں ہوگا، حقیقی شکر اس کا حاصل نہیں ہے. حقیقی شکر تیسرا یہ بھی ہے کہ ہر نعمت کا صحیح استعمال ہو، تو انشاءاللہ اس صحیح استعمال کی برکت سے ہم شاکر میں شمار ہوں گے، اور شاکرین کے اندر اللہ تعالیٰ شمار فرمائیں گے. اس کی ایک زبردست نعمت ہے، مفتی احمد خان صاحب نے ایک مرتبہ بیان فرمائی ہے، اس کو مولانا سلیم صاحب نے نقل کی ہے، انشاءاللہ موقع رہا تو کل اس کا تذکرہ ہوگا. اس سے مثال سے ہر چیز، مثال سے جب کوئی بات سمجھائی جاتی ہے تو بات ذرا اور زیادہ سمجھ میں آتی ہے، اور ذرا کچھ وضاحت ہو جاتی ہے. تو بہرحال یہ تین رکن ہم ذہن میں محفوظ رکھیں. ایک چیز کہ ہر نعمت کے بارے میں دل کا یقین ہو کہ صرف اللہ کے فضل سے ملی ہے، بغیر استحقاق اللہ نے مجھ کو عطا فرمائی ہے. دوسرا رکن یہ ہے کہ زبان سے بھی اس نعمت کو اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں. اور تیسرا یہ کہ جو نعمتیں ہیں ان کا صحیح استعمال، حلال استعمال، اللہ نے ان نعمتوں کو جہاں استعمال کرنے کے لیے حکم فرمایا ہے ان جگہوں پر ان نعمتوں کا صحیح استعمال کیا جائے. تو انشاءاللہ یہ تین رکن ہمارے ذہن میں رہیں، ان کے اوپر عمل کرنے کی برکت سے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ہر نعمت کے اوپر انسان شکر کرنے والوں میں داخل ہو جائے گا. اللہ مجھ کو اور آپ کو شاکرین میں شامل فرمائے، اور جو باتیں کہی گئی ہیں ان باتوں کو ہر وقت استحضار اور دل کے اندر اس کا یقین عطا فرما کر اس کے اوپر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمده سبحانك اللہم وبحمدك، ونشهد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وآلہ وأصحابہ وأزواجہ وأتباعہ اجمعین. سبحان ربک رب العزة عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین.